ख्वाबों की पुकार और जंजीरों की आहट। प्लीज़ वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। रात की तारीकी किले के हर कोने में सन्नाटा भर चुकी थी। हर तरफ मौत की सी खामोशी छाई हुई थी, सवाए उस्ते खाने के, जहाँ एक कैदी शहजादा आहनी जंजीरों में जकड़ा बैठा था। शहजादा फखरुद्दीन, जिसे कभी सल्तनत का फखर कहा जाता था, अब एक गद्दार के इल्ज़ाम में कैद था। किले की दीवारों पर खून आलूदा साए नाचते थे, मगर शहजादा, जो पहले खौफ से कांपे जाया करता था, अब पुरसुकून नजर आ रहा था, क्योंकि उसकी नींद में हर रात एक ही चेहरा आता। नूरानी आंखों वाली एक शहजादी जो उसे कहती, तुम कैदी नहीं, इनकलाब के सफीर हो, तुम्हें ईमान की शम्मा जलानी है, जालिम के ईवान गिराने हैं। शुरू में वो इन ख्वाबों को पागलपन समझता रहा, लेकिन जब वो ही शहजादी बार बार एक ही बात कहने लगी और फिर उसके अल्फाज कैद खाने की दीवारों पर नक्श होने लगे, शहजादे के दिल में कोई चिंगारी जाग उठी। उसी दौरान सल्तनत के एक दूर अफ्तादा इलाके में एक शहजादी आलिया अपने महल की पुरताइश जिंदगी से बेजार हो चुकी थी। उसे हर रात ख्वाब में एक कैदी की पुकार सुनाई देती, शहजादी, तुम रोशनी हो, मगर तुम्हारी रोशनी मेरी जंजीरों तक नहीं पहुंचती। क्या तुम मुझे सुन सकती हो? आलिया का दिल बेचैन हो गया। उसने अपनी आया से पूछा, क्या ख्वाब कभी सच होते हैं? आया ने बस एक बात कही, अगर दिल सच्चा हो तो ख्वाब पैगाम बन जाते हैं। इसी रात शहजादी आलिया ने अपने सोने की जंजीरें, मोती का हार और आरामदेह बिस्तर छोड़ दिया। वो चुपके से महल से निकल पड़ी। उसके पास सिर्फ एक नक्शा था, वो नक्शा जो उसे उस कैद खाने तक ले जा सकता था जहाँ कैदी शहजादा इंतजार में था। दोनों के दिल में एक ही सवाल था, क्या ख्वाब हकीकत बन सकते हैं? शहजादी आलिया चांदनी रात में महल की पिछली दीवार छलांग कर खामोशी से निकल चुकी थी। उसके हाथ में बस एक पुराना नक्शा था जो उसने खुफिया कुतुबखाने की किताब में छुपाया पाया था। वो जानती थी कि ये सफ़र आसान ना होगा, मगर दिल की गहराइयों से यकीन आ चुका था कि वो ख्वाब सादा ख्याल नहीं बल्कि किसी गैबी सच की सदा है। रात की तारीकी में जंगल की खामोशी राहों पर चलते हुए आलिया के कानों में अचानक एक साए की आवाज़ आई। वो रुक गई। दरख्तों के पीछे एक साया हरकत कर रहा था। वो पीछे हटने ही वाली थी कि एक बूढ़ी औरत अचानक उसके सामने आ खड़ी हुई। कहाँ जा रही हो शहजादी? औरत की आवाज़ खुरदरी और अजीब सी थी, जैसे वक्त की रेत में दफन हो चुकी हो। आलिया चौंकी। आपको कैसे मालूम कि मैं शहजादी हूँ? बूढ़ी औरत ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, ख्वाबों की सदा हमेशा सुनाई देती है, मगर हर कोई उसकी पहचान नहीं रखता। तुम्हारा सफ़र ईमान का है, मगर पहला इम्तहान सामने है। अचानक ज़मीन हिलने लगी और दरख्त पीछे हटने लगे। एक छोटा दरवाज़ा ज़ाहिर हुआ, जैसे ज़मीन ने अपनी छाती चाक कर दी हो। ये दरवाज़ा सिर्फ वही पार कर सकता है जो सच बोलने की हिम्मत रखे, औरत ने कहा और गायब हो गई। आलिया ने दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाया। दरवाजे पर तहरीर था, जो अपनी पहचान से फरार चाहे वो सच तक नहीं पहुंच सकता, अपना असल जाहिर करो। शहजादी ने आहिस्ता से अपने लिबास से बादशाही निशान उतारा, अपनी जेवरात उतार कर ज़मीन पर रख दी और कहा, मैं शहजादी आलिया हूँ, मगर अब सिर्फ एक मुसाफिर हूँ, सच की तलाश में। दरवाज़ा खुल गया और आलिया एक तारीक सुरंग में दाखिल हो गई। अंधेरे में चलते हुए उसे किसी की मध्यम आवाज़ सुनाई दी, तुम आ रही हो, मैं तुम्हें महसूस कर सकता हूँ। ये शहजादा फखरुद्दीन की आवाज़ थी, जो तहखाने की जंजीरों में बंद किसी अनदेखे जज्बे को महसूस कर रहा था। लेकिन शहजादी को नहीं मालूम था कि सुरंग के आखिर में एक धोखा, एक धुन और एक नया इम्तहान उसका इंतज़ार कर रहा है। सुरंग की दीवारें तंग और नम थीं और हर कदम के साथ शहजादी आलिया का दिल तेजी से धड़कने लगा। कभी कभी ऐसा लगता जैसे दीवारें सरगोशी कर रही हों, जैसे उनमें कैद सदियों पुरानी सदाएं उसकी हिम्मत को आजमा रही हों। सुरंग के आखिर में एक दरवाज़ा आया, जंग आलूदा और भारी। आलिया ने दरवाजे को छुआ तो अचानक उसके सामने माजी का एक मंजर उभरा, शहजादा फखरुद्दीन की गिरफ्तारी, तख्त पर उसके खिलाफ साजिश और दरबारियों की झूठी गवाहियां। जो सच तलाश करे उसे झूठ के धुएं से गुजरना होता है। क्या तुम सच बर्दाश्त कर सकोगी? आलिया ने आंखें बंद की और जवाब दिया, अगर सच मेरे ख्वाबों की रूह है तो मैं हर धोखा सहने को तैयार हूँ। दरवाज़ा खुल गया। वो किले के इस तख्त
خانے میں پہنچ گئی جہاں شہزادہ قید تھا۔ شہزادہ زنجیروں میں جکڑا فرش پر بیٹھا ذکر کر رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں مگر چہرے پر سکون تھا، جیسے روح کسی اور دنیا سے باتیں کر رہی ہو۔ عالیہ کو دیکھ کر اس نے آنکھیں کھولی، لمحے بھر کے لیے جیسے وقت رک گیا ہو۔ تم حقیقت ہو یا آج بھی خواب ہو؟ شہزادہ ہچکچایا۔ عالیہ نے آہستہ سے جواب دیا، میں خواب سے نکلی ہوں، سچ کی تلاش میں، تمہیں آزاد کرانے۔ شہزادہ مسکرایا لیکن پھر زنجیروں کی طرف اشارہ کر کے بولا، یہ زنجیریں لوہے کی نہیں، الزام کی ہیں۔ یہ تب ہی ٹوٹیں گی جب وہ گواہی ملے گی جو میرے حق میں ہے۔ اسی لمحے دیوار سے ایک مخفی دروازہ کھلا، اس میں ایک پرانا کاغذ تھا، شہزادے کا ہاتھ سے لکھا گیا سچ جو کبھی شاہی کتب نے چھپا دیا تھا۔ یہی وہ تحریر ہے جو مجھے غدار ثابت کرنے سے روک سکتی ہے، لیکن کسی نے اسے دفنا دیا۔ عالیہ نے پرچہ اٹھایا اور اس پر اصرار آواز نے پھر سرگوشی کی، تم نے پہلی زنجیر توڑ دی، مگر اصل قید دلوں میں ہے جسے توڑنے کے لیے قربانی دینا ہوگی۔ شہزادے کی آنکھوں میں امید کی چمک آئی، مگر عالیہ جانتی تھی یہ تو صرف آغاز ہے۔ اب انہیں محل واپس جانا ہوگا، وہاں جہاں جھوٹ کا راج ہے اور ہر سچ موت سے کم نہیں۔ شہزادی عالیہ اور شہزادہ فخر الدین قید خانے کی تاریک راہداریوں سے نکل کر اب ایک نئے سفر پر روانہ ہو چکے تھے۔ ان کے ہاتھ میں وہ تحریر تھی جو سچ کا چراغ بن سکتی تھی اور ظلم کے محل کی بنیادیں ہلا سکتی تھی۔ مگر راستہ آسان نہ تھا۔ قلعے کے باہر وہی بوڑھی عورت دوبارہ نمودار ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں صدیوں کی تھکن تھی مگر آواز اب بھی مضبوط، تحریر تو مل گئی، مگر کیا تم دونوں اس سچ کی قیمت ادا کرنے کو تیار ہو؟ محل میں سچ بولنا موت کو دعوت دینا ہے۔ شہزادہ فخر الدین نے کہا، میں وہ موت قبول کرتا ہوں جو سچ کے راستے میں آئے، جھوٹ کی زندگی سے بہتر ہے۔ بوڑھی عورت نے سر ہلایا اور ایک چھوٹا سا خنجر زمین سے نکال کر انہیں دیا۔ یہ خنجر تمہیں محل کے دروازے تک لے جائے گا، مگر دروازہ وہی کھول سکے گا جو نیت میں پاک ہو۔ راستے میں کئی گھنٹے پیدل چلنے کے بعد وہ محل کے عقبی دروازے تک پہنچے۔ چھا چکا تھا، اندھیری رات میں آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے۔ دروازہ پتھر کا تھا اور اس پر ایک عجیب سا نقش بنا تھا، دو ہاتھوں کا عکس جن کے درمیان ایک شعلہ جل رہا تھا۔ عالیہ نے خنجر کو دروازے پر رکھا اور آنکھیں بند کر لیں۔ یا رب، اگر ہماری نیت میں سچ ہے تو ہمیں روشنی دکھا۔ دروازہ کھل گیا۔ محل کے اندر داخل ہوتے ہی انہیں وہی چہرے نظر آئے جنہوں نے شہزادے پر جھوٹے الزام لگائے تھے، درباری، وزیر اور خطا کے بادشاہ کا مشیر بھی۔ عالیہ نے تحریر بلند کی اور کہا، یہ وہ سچ ہے جو تم نے چھپایا، مگر سچ دفن ہو کر بھی مر نہیں جاتا۔ محل کی فضا میں جیسے لرز سا دوڑ گئی، درباری کانپنے لگے اور مشیر کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ بادشاہ کے سامنے وہی تحریر رکھی گئی جسے دیکھ کر اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ یہ سچ ہے؟ شہزادہ بولا، یہی وہ سچ ہے جس کے لیے مجھے قید کیا گیا، مگر جسے میری شہزادی نے آزاد کر دیا۔ اور تب محل کے کونے سے ایک چھپا ہوا دشمن سامنے آیا، وہی جو ساری سازشوں کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک زہر آلودہ خنجر تھا۔ وہ چیخا، سچ کے نام پر سلطنت کو تباہ نہیں ہونے دوں گا۔ اور اگلے ہی لمحے محل کے در و دیوار چیخ اٹھے۔ محل کی فضا سخت ہو گئی۔ سچ سامنے آ چکا تھا مگر سازش کا آخری وار باقی تھا۔ وہ خنجر جو زہر میں ڈوبا ہوا تھا شہزادہ فخر الدین کی طرف بڑھ رہا تھا۔ لمحے کی تاخیر اسے ہمیشہ کی نیند سلا سکتی تھی، مگر اس سے پہلے کہ خنجر شہزادے کے سینے تک پہنچتا، شہزادی عالیہ نے خود کو اس کے سامنے ڈال دیا۔ خنجر شہزادی کے کندھوں میں پیوست ہو گیا۔ شہزادہ چیخ اٹھا، عالیہ! محل گونج اٹھا۔ عالیہ زمین پر گری مگر اس کے لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ اگر میری قربانی ایک سچے انسان کو نجات دے سکتی ہے تو یہ قربانی میرا فخر ہے۔ اس کی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھ گئیں جیسے وہ کسی اور دنیا سے مخاطب ہو۔ شہزادہ فوراً اس کے زخم پر ہاتھ رکھا، نہیں، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، ہم نے ابھی تو انقلاب کی شروعات کی ہے۔ اسی دوران بادشاہ تخت سے نیچے اترا، وہ کانپ رہا تھا۔ ہم نے ایک بے گناہ کو قید کیا اور سچ کو دفن کیا، لیکن آج میں اپنے ہاتھوں سے انصاف کا دروازہ کھولتا ہوں۔ شہزادہ فخر الدین کو باعزت بری کر دیا گیا۔ سازشی مشیر
کو گرفتار کر لیا گیا اور درباریوں نے پہلی بار سر جھکا کر شہزادہ اور شہزادی کو سلام کیا۔ عالیہ کو شاہی طبیب کے پاس لے جایا گیا۔ کئی دنوں کی خاموشی کے بعد جب شہزادہ اس کے سرہانے بیٹھا تسبیح پڑھ رہا تھا، عالیہ کی آنکھ کھل گئی۔ کیا انقلاب آ گیا؟ وہی آہستہ سے بولی۔ شہزادہ مسکرایا، ہاں، ایمان کی شمع جل چکی ہے اور تم اس کی روشنی ہو۔ محل میں اذان کی صدا گونجی، وہ صدا جو برسوں سے خاموش تھی۔ اس دن سے سلطنت میں ایک نئی تاریخ رقم ہوئی۔ سچ بولنا جرم نہیں رہا اور ایمان کو کمزوری نہیں سمجھا گیا۔ شہزادہ فخر الدین اور شہزادی عالیہ نے نہ صرف تخت سنبھالا بلکہ قوم کو سکھایا، حقیقی انقلاب تلوار سے نہیں، ایمان سے آتا ہے۔ جب دل جھک جاتے ہیں تب ظالم تخت گرتے ہیں۔